أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين صدق الله العظيم۔ پچھلی نشست میں ایک بات نامکمل رہ گئی تھی، حضور کے انتقال کے موقع پر میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ پھر حضرت ابو بکر جب تشریف لائے انہوں نے پھر خطبہ دیا، اس میں یہ آیت بھی پڑھی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی پھر جو الفاظ انہوں نے خود فرمایا اپنی طرف سے وہ بہت ہی بڑے اہم الفاظ ہیں اور بڑی جو سمجھیے کہ ہمت اور جرأت کا مظہر ہیں۔ من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات، جو کوئی بھی بندگی کرتا تھا پوجتا تھا محمد کی وہ سن لے کہ محمد کا انتقال ہو گیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت، اور جو کوئی اللہ کی بندگی کرتا تھا اللہ کو پوچھتا تھا وہ جان رکھے کہ اللہ تعالیٰ زندہ ہے، اس پر موت وارد نہیں ہوگی۔ اب ہم آگے چل رہے ہیں۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، اب یہ جو عارضی شکست ہو گئی تھی اور مسلمانوں کو زخم پہنچی جس سے ان کے دل زخمی تھے، اس کے ضمن میں اب یہ بہت ہی قول فیصل کے انداز میں یہ آیت آئی ہے۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، دیکھو مسلمانوں تم ہم سے کوئی شکایت نہیں کر سکتے، اللہ نے تم سے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا۔ استحسونہم بإذنہ، جبکہ تم انہیں قتل کر رہے تھے اللہ کے حکم سے، تہ تہ کر رہے تھے، فتح ہو گئی تھی، ہمارا وعدہ پورا تھا۔ حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون، یہاں تک کہ جب تم ڈھیلے پڑے، یہاں ڈھیلے کا ترجمہ کچھ اور بھی کیا گیا ہے، میرے نزدیک تم نے ڈسپلن کو ڈھیلا کیا، نظم جو ہے سم و طاعت، اور سم و طاعت میں ظاہر بات ہے کہ ایک ہی شخص کی اطاعت نہیں ہوتی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی فرض تھی اور حضور نے کسی کو امیر مقرر کیا اس کی اطاعت بھی فرض تھی۔ آپ نے فرمایا من اطاع دی فقد اطاع اللہ، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، ومن عصانی فقد عصی اللہ، جس نے میری نافرمانی کی اللہ کی نافرمانی کی، ومن اطاع امیری فقد اطاعنی، جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، ومن عصا امیری فقد عصانی، جس نے میرے نامزد کردہ امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی۔ تو اگرچہ حضور کے قول کی تو انہوں نے تاویل کر لی تھی کہ حضور نے تو ہم سے کہا تھا وہ شکست کی صورت میں کہ اگر ہم سب بھی اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں، تم دیکھو کہ چیلیں اور کوے ہمارا گوشت کھا رہے ہیں، تب بھی یہاں سے مت ہٹنا، تو ایک تاویل ہو گئی تھی۔ انہوں نے جان بوجھ کر حضور کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کی، لیکن خلاف ورزی کی ہے جو لوکل کمانڈر تھے ان کے حکم کی۔ ومن عصا امیری فقد عصانی، یہ ہے اصل معاملہ اجتماعی زندگی کا، جب تک ڈسپلن جماعت نہ ہو، سم و طاعت جو ہے کسا ہوا نہ ہو، نظم جو ہے پورا نہ ہو۔ اب وہ درجہ بدرجہ ہوگا، فوج کا ایک سپہ سالار ہے لیکن پوری فوج میں پھر کوئی داہنا بازو ہے، میسرہ ہے، میمنہ ہے، قلب ہے، پیچھے ہے، ہراول دستہ ہے، ہر ایک کا ایک کمانڈر ہے۔ اب وہاں پر یہ کہ اگر ان کے جو بھی احکام ہیں ان سے سرتابی ہوگی تو وہ فوج جو ہے پھر جو اس کا انجام ہوگا وہ آپ کو معلوم ہے۔ تو نظم تو ہے ایک جماعت کے اندر درجہ بدرجہ جو بھی نظام سم و طاعت ہے اس کے پورے کی پابندی کرنا۔ حتیٰ اذا فشل، تم جب تم ڈھیلے پڑ گئے،
وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ, اور امر میں تم نے جھگڑا کیا. وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ, اور تم نے نافرمانی کی اس کے بعد کہ تم نے وہ چیز دیکھ لی جو تمہیں محبوب ہے. میری تعویل اس آیت کے بارے میں یہ ہے, اور بعض علماء نے تو خیر اس کو بہت پسند کیا ہے, بعض نے جو صحابہ کرام سے اتنا قلبی لگاؤ نہیں رکھتے انہوں نے کہا یہ خامخواہ کو صحابہ کی وکالت کرتے ہیں. میرا یہاں پہ موقف یہ ہے کہ مال ما اراکم ما تحبون سے مراد مال غنیمت نہیں ہے, اس لیے کہ مال غنیمت کی تقسیم کا قاعدہ جو ہے غزوہ بدر کے بعد ہو چکا تھا, چاہے کوئی شخص کچھ جمع کرے نہ کرے برابر کا حصہ اسے ملے گا. یہاں مال ما اراکم ما تحبون سے مراد فتح ہے, اور اس کے لیے القرآن یفصل بعضہ بعضا, سورہ صف کی وہ آیت واخرا تحبونها نصر من اللہ وفتح قریب, گویا کہ یہاں بندہ مومن کو دنیاوی کامیابی کو بھی اپنا مقصود نہیں بنانا ہے. کامیابی کسے پسند نہیں ہے, مقصود نہیں, مقصود ہے اللہ کی رضا جوئی اور اپنا فرض ادا کرنا, مقصود یہ رہے. باقی کامیابی ہو ناکامی ہو جو کچھ بھی ہو اللہ کی مرضی ہے, اللہ کی حکمت ہے, اللہ کب فتح لانا چاہتا ہے وہ بہتر جانتا ہے. تو یہاں من بعد ما اراکم ما تحبون اکثر نے یہ سمجھا ہے کہ اس سے مراد ہے مال غنیمت کی طلب میں وہ وہاں پہرا چھوڑ کر چلے گئے. میرے نزدیک یہ بات صحیح نہیں ہے, یہاں پر ما تحبون سے مراد فتح ہے. وَلَقَدْ صَدَقَكُمْ اللَّهُ وَعْدَهُ اِسْتَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى اِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا, تم میں سے وہ بھی ہیں جو دنیا چاہتے ہیں, دنیا میں کامیابی ہو جائے, ہمارا بول بالا ہو جائے, حکومت ہماری قائم ہو جائے. منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ, تم میں وہ بھی ہیں جو صرف آخرت کے طالب ہیں. ثم صرفکم عنہم, تو گویا کہ تم ہمیں تو ہم سے شکایت نہیں کر سکتے, کوئی شکوہ نہیں کر سکتے, لیکن جب تم نے یہ کام کیا حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون, اس کے بعد فرمایا ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم, پھر اللہ نے تمہارا رخ پھیر دیا ان کی طرف سے. پہلے تو یہ تھا کہ وہ بھاگ رہے تھے اور تم ان کے پیچھے ان کا تعاقب کر رہے تھے, اب وہ الٹا معاملہ ہو گیا کہ اب تم پیچھے اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر جا رہے ہو. لیبتلیکم, تاکہ تمہیں اور ابتلا میں مبتلا کرے, امتحان اور لے تمہارا. ولقد عفا عنکم, لیکن ساتھ ہی معافی نامہ بھی ہے, اللہ تمہیں معاف کر چکا ہے, جو بھی خطا ہو گئی ہے, جو بھی غلطی ہو گئی ہے, کسی سے ہوئی ہے, اللہ نے معاف فرمایا. واللہ ذو فضل علی المومنین, اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے حق میں بہت فضل والا ہے. اس تسعدون ولا تلمون علی احد, جبکہ تم چڑھے جا رہے تھے پہاڑ پر کوہ احد پر جان بچانے کے لیے, ولا تلمون علی احد, اور پھر کسی کی طرف مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے. والرسول یدعوکم فی اخراکم, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پکار رہے تھے تمہیں تمہارے پیچھے سے. بھگدڑ جب مچ جاتی ہے تو صورت یہ ہو جاتی ہے, حضور کے گرد تو آ گیا تھا, نرغہ کر لیا گیا تھا, اور یہ کہ بعض صحابہ نے اپنے جسموں کو ڈھال کا کام, یعنی ڈھال کے طور پر استعمال کیا ہے, تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بچانے میں کامیاب ہوئے ہیں. ویسے تو بچانے والا اللہ ہے, لیکن جو وسائل دنیاوی ہیں اس کے اعتبار سے. فَأَصَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَىٰ مَا فَاتَكُمْ, پھر اللہ تم پر غم کے بعد غم مسلسل ڈالتا رہا, تاکہ تم غمگین نہ ہوا کرو اس پر کہ جو تم سے تمہارے ہاتھ سے جاتا رہے. وَلَا مَا أَصَابَكُمْ, اور نہ اس تکلیف پر جو تم پر پڑے, یعنی رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج. آدمی کو اگر کبھی اتفاقاً ہی کوئی رنج ہوتا ہو ایک, تو وہ رنج کا اثر بہت رہے گا, لیکن جب یہ ہے کہ پے بہ پے رنج آ رہے ہوں, اور سب سے بڑا رنج جو آیا وہ حضور کے انتقال کی خبر جب اڑ گئی, تو اپنے تن بدن کا تو ہوش ہی نہیں رہا کہ کسی کو کیا زخم لگا ہوا ہے اور خود اس کا کوئی بازو کٹا ہوا ہے. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کے جو اس وقت کی کیفیت تھی اس میں ایک تخفیف پیدا کر دی. واللہ خبیر بما تعملون, اور اللہ تعالیٰ باخبر ہے اس سے جو تم کر رہے تھے. ثم انزل علیکم من بعد الغم امنۃ, پھر اس غم کے بعد اللہ تعالیٰ نے تم پر ایک اونگ نیند سی تاری کر دی. نعاسن امنتن نعاسن, یغشا طائفۃ منکم, کہ جو تم میں سے ایک گروہ کے اوپر جو ہے وہ تاری ہو گئی. اور یہ نیند جو آتی ہے یہ اطمینان قلب کا مظہر ہوتی ہے, کہ جیسے اب سب کچھ انسان نے بھلا دیا اور یہ کہ ایک اس کی کیفیت جو ہے ہو گئی ہے, تو یہ اللہ کی رحمت کے طور پر ہوا. وَطَائِفَةٌ قَدْ أَهَمَّتْهُمْ أَنفُسُهُمْ يَظُنُّونَ بِاللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ,
البتہ ایک گروہ ایسا تھا کہ جنہیں اپنی جانوں کی پڑی ہوئی تھی اور وہ اللہ کے بارے میں نا حق گمان کر رہا تھا، ظن الجاہلیہ، جہالت والے گمان کر رہا تھا، یعنی اگر کوئی بچے کھچے منافقین بھی رہ گئے تھے عبداللہ ابن ابی کے 300 آدمیوں کے جانے کے بعد، اگر کوئی دو چار ہوں تو ان کا حال یہ تھا کہ اس وقت انہیں اپنی جانوں کے لالے پڑے ہوئے تھے، جب یہ کیفیت ہو تو وہ ان کیسے آئے گی، تو ان کا تو حال یہ تھا کہ ان کے دل میں وسوسے آ رہے تھے کہ اللہ نے تو مدد کا وعدہ کیا تھا، وہ مدد تو پھر جھوٹی ہو گئی، بات تو اللہ کا جو ہے اللہ کی بات سچی ثابت نہیں ہوئی، ظن جاہلیت ان کے دماغوں میں پیدا ہو رہا تھا. وَطَائِفَةٌ قَدْ أَهَمَّتْهُمْ أَنفُسُهُمْ، انہیں اپنی جانوں کے لالے پڑ گئے، يَظُنُّونَ بِاللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ ظَنَّ الْجَاهِلِيَّةِ، وہ اللہ کے بارے میں گمان کر رہے تھے ناحق، کیونکہ جاہلیت کا ظن تھا، يَقُولُونَ هَلْ لَنَا مِنَ الْأَمْرِ مِنْ شَيْءٍ، اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے لیے بھی کوئی اختیار میں حصہ ہے یا نہیں. ہو سکتا ہے یہ وہ لوگ ہوں جنہوں نے اس وقت بھی مشورہ دیا تھا کہ جیسے حضور کی رائے تھی کہ مدینے کے اندر ہی محصور رہ کر جنگ کی جائے، ہماری بات نہیں مانی گئی تو ہمارا بھی کوئی اختیار ہے کہ نہیں، ساری بات محمد کی چلے گی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بھی جماعتی زندگی میں ہوتا ہے، انسان جو ہے پسند نہیں کرتا، ہر شخص چاہتا ہے میری بات بھی ہو، میری بات کے کو بھی مانا جائے، میری رائے جو ہے وہ بھی چلے، آخر ہم سب اپنے امیر کی رائے ہی مانتے رہے کیسے ہوگا. تو حل لنا من الامر من شیء، کو ہمارے بھی اختیار میں کچھ ہے یا نہیں، ہمارا بھی کوئی اختیار ہے کہ نہیں. قل، کہہ دیجئے، ان الامر کلہ للہ، امر اور اختیار تو کل کا کل اللہ کے لیے ہے. یخفون فی انفسہم ما لم یبدون لک، اے نبی یہ اپنے دل میں وہ بات چھپا رہے ہیں، ما لا یبدون لک، جو آپ پر ظاہر نہیں کر رہے. ان کے دل میں کیا ہے اب اللہ کھول کر بتا رہا ہے. یقولون لو کان لنا من الامر شیء، یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارا اختیار چلتا، ہماری رائے مانی جاتی، ہمارے مشورے پر عمل ہوتا، ما قتلنا ہا ہونا، تو ہم یہاں قتل نہ ہوتے، یعنی ہمارے اتنے لوگ یہاں پر شہید نہ ہوتے. قل، اے نبی ان سے کہیے، لو کنتم فی بیوتکم، اگر تم سب کے سب اپنے گھروں میں ہوتے، لبرز الذین کتب علیہم القتل، تب بھی جن لوگوں کے حق میں اللہ کا فیصلہ ہو چکا تھا کہ وہ قتل ہوں، وہ تو کشا کشا میدان میں پہنچ جاتے، الا مزاجعہم، جو بھی ان کے کھیت رہنے کی جگہیں تھیں اللہ کے علم میں، انہیں وہاں پہنچ جانا تھا. یہ تو اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہوتے ہیں، تمہاری تدبیر سے اس کا کوئی تعلق نہیں. جن کے لیے یہ طے تھا اللہ کے علم میں، اللہ کی مشیت میں، کہ انہیں یہ جو خلعت فاخرہ ہے، شہادت کی پہنانی ہے، وہ آتے خود بخود پہنچ جاتے، گھروں سے نکل کر آتے کشا کشا. بھلے جب تن اللہ معافی صدور ایک عمر، یہ تو اللہ تعالیٰ اصل میں جھان پھٹک کر رہا ہے جو تمہارے دلوں میں ہے، اس کی ابتلا کر رہا ہے، آزما رہا ہے. والے یمحص ما فی قلوبکم، اور تاکہ وہ بالکل پاک اور خالص کر دے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے. واللہ علیم بذات الصدور، اور اللہ تعالیٰ سینوں کے اندر کی مخفی باتوں کو بھی جانتا ہے. ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان، وہ لوگ کہ جو میدان جنگ سے چلے گئے اس دن جس دن کی دو جمعیتیں ایک دوسرے کے مقابلے میں آئیں، یہ تذکرہ ہو رہا ہے کچھ ایسے حضرات کا کہ جو جنگ کی جب شدت ہوئی تو وہ جان بچانے کے لیے، جیسے کچھ لوگ کوہ احد پر چڑھے تھے، وہ ذرا اس سے آگے بڑھ کر میدان ہی سے فرار کر گئے. ان میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بھی آتا ہے. اب وہ کیفیت ایسی اضطراری کیفیت تھی کہ اس میں کسی سے کسی ضعف کا، کمزوری کا اظہار ہو جائے تو وہ بالکل ایک قرین قیاس بات ہے. جب حضرت عمر سے اظہار ہو گیا تو اور بہرحال حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا درجہ تو ان کے بعد ہی ہے، وہ جذبات میں آ کر تلوار چھوڑ کر بیٹھ گئے. تو اسی طرح کی بات ہے، ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان، بے شک وہ لوگ جو ہٹ گئے میدان سے، فرار کی راہ اختیار کر گئے جس دن کے دو فوجیں آپس میں لڑی، انما استدل لهم الشیطان ببعض ما کسبوا، یہ اصل میں شیطان نے ان کے پاؤں پھسلا دیے تھے ان کے بعض افعال کی وجہ سے. کوئی کسی وقت تقصیر ہو گئی ہے، کوئی کوتاہی کسی وقت ہو گئی ہے، اور وہ ہر ایک سے ہو سکتی ہے، معصوم تو صرف نبی ہوتے ہیں. اس کی وجہ سے شیطان کو پھر موقع مل جاتا ہے کہ کسی موقع پر وہ اڑنگا لگا کر اس شخص کو، کہا وہ کتنا ہی نیک ہو اور کتنا ہی صاحب رتبہ ہو، پھر یہ کہ کہیں کسی جگہ پھسلا دے. وَلَقَدْ عَفَ اللَّهُ عَنْهُمْ، اللہ انہیں معاف کر چکا ہے. یہ الفاظ بہت اہم ہیں، اس لیے کہ اہل تشیع نے اس چیز کو بہت اچھالا ہے، حضرت عثمان کی جو ہے وہ توہین کرتے ہیں، ان کے اوپر تنقید کرتے ہیں کہ یہ تو بھاگ گئے تھے میدان جنگ سے پیٹ دکھا کر،
اب وہاں یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تو اعلان کیا ہے ان کی معافی کا، چاہے حضرت عثمان تھے یا اور بھی تھے، وَلَقَدْ عَفَ اللَّهُ عَنْهُمْ، اللہ انہیں معاف کر چکا ہے. اب کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ ان پر زبان طعن دراز کرے. ان اللہ غفور حلیم، یقیناً اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا اور حلم والا ہے، حلیم. یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانہم اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. اہل ایمان، تم ان لوگوں کے مانند نہ ہو جاؤ جنہوں نے کفر کیا اور جنہوں نے اپنے بھائیوں کے بارے میں کہا جبکہ وہ تھے زمین میں سفر پر نکلے ہوئے یا کسی جہاد میں شریک تھے، اگر وہاں وہ ان کا انتقال ہو گیا، لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، کہ اگر ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے نہ قتل ہوتے. ہر شخص کی موت کا وقت تو معین ہے، تمہارے جیب میں تمہاری گود میں بیٹھے ہوئے ہوں تب بھی موت آ جائے گی، چاہے وہ کہیں بڑے ہی مضبوط پہروں والے قلعوں میں ہو، موت تو وہاں بھی پہنچ جائے گی. تو تم ان لوگوں کی طرح کی باتیں نہ کرو، یہ تو کافروں کی طرز کی باتیں ہیں. اگر ہمارے پاس ہوتے، اگر جنگ میں نہ جاتے تو بچ جاتے، یوں ہو جاتا تو یوں ہو جاتا، یہ ساری باتیں در حقیقت، جیسے ایک حدیث میں آتا ہے، حضور نے فرمایا ان کلمت لو تفتح عمل الشیطان، یہ لو کاش یوں ہو جاتا، کاش ایسے ہو جاتا تو یوں ہو جاتا، یہاں سے اس کلمے ہی سے شیطان کا عمل شروع ہو جاتا ہے. جو ہوا اس لیے ہوا کہ اللہ کو اس کا ہونا منظور تھا، اس کی حکمتیں اسے معلوم ہیں، آپ اس کی حکمت کا احاطہ نہیں کر سکتے. یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانہم اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا لیجعل اللہ ذلک حسرۃ فی قلوبہم. یہ تو اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں حسرت کی آگ جلا دیتا ہے، یہ بھی گویا کہ ان کے کفر کی سزا ہے. واللہ یحیی ویمیت، اور دیکھو اللہ زندہ رکھتا ہے اور وہی موت وارد کرتا ہے. واللہ بما تعملون بصیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. ولئن قتلتم فی سبیل اللہ، اگر تم اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤ، او متتم، یا تمہارا ویسے ہی انتقال ہو جائے، موت آ جائے، او متتم لمغفرۃ من اللہ ورحمۃ خیر مما یجمعون، تو چاہے اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤ یا ویسے موت آ جائے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو مغفرت تمہیں ملے گی وہ اور رحمت ملے گی، وہ کہیں بہتر ہے ان چیزوں سے جو تم جمع کر رہے ہو. اور 10 سال جی لیتے تو کیا کر لیتے، اور کچھ جمع کر لیتے. اللہ تعالیٰ نے شہادت کی موت دے دی، اس سے بڑی اور تمہارے لیے سعادت کون سی ہوگی. وَلَئِن مُتْتُمْ أَوْ قُتِلْتُمْ لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ، اور چاہے تمہیں بستروں پر موت آئے، چارپائیوں پر جان نکلے، اور چاہے تم قتل ہو، ہر حال میں تمہیں بہرحال اللہ کی جناب میں جمع کر دیا جائے گا، گھیراؤ کر کے تمہارا وہاں لے جایا جائے گا. آخری منزل تو وہی ہے، فرق کیا ہے کہ بستر پر پڑے ہوئے دم توڑ رہے ہیں یا یہ کہ میدان جنگ کے اندر شہید ہو گئے. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، یہ آیت بھی بڑی اہم ہے سورہ مبارکہ کی اجتماعی زندگی، جماعتی زندگی. جو بھی امیر ہوں، صاحب امر ہوں، جن کے پاس ذمہ داریاں ہوں، ان کے تحت ان کے ساتھی ہیں، آخر وہ انسان ہیں، ان کے بھی جذبات ہیں، ان کے بھی احساسات ہیں، ان کی عزت نفس بھی ہے، ان کے ساتھ نرمی کی جانی چاہیے، سختی نہیں. کوئی ملازم ہے، ملازم کے ساتھ آپ سختی کر سکتے ہیں، لیکن یہ تو والنٹیئرس ہیں، جو بھی آیا ہے، جو بھی حضور کے ساتھ تھا کون تھا، وہ کوئی تنخواہ یافتہ سپاہی تو نہیں تھا، وہ کوئی مرسنریز تو نہیں تھے، یہ لوگ آئے ہیں ایمان کی وجہ سے آئے ہیں. اب بھی کوئی جماعت ہے، دینی جماعت بنی ہے، تو جو بھی لوگ اس میں کام کر رہے ہیں، تو وہ جو ساتھی ہیں ان کے ساتھ ان کے عمراء کو نرم رویہ اختیار کرنا چاہیے. فبما رحمت من اللہ لنت لهم، تو یہ تو اللہ کی رحمت کی بات ہے، اللہ کی رحمت کا مظہر ہے نبی کہ آپ ان کے حق میں بہت نرم ہیں. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اور اگر ہوتے آپ تند خو اور سخت دل، لَلْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو یہ آپ کے ارد گرد سے منتشر ہو جاتے، آپ کو چھوڑ کر چلے جاتے. کوئی کارواں سے ٹوٹا، کوئی بدگما حرم سے، کہ امیر کارواں میں نہیں خوئے دل نوازی. فَاعْفُ عَنْهُمْ، اب چونکہ اتنی بڑی غلطی ہوئی تھی، بہت بڑا چرکا لگ گیا تھا مسلمانوں کو، حضور سے کہا جا رہا ہے اپنے ان ساتھیوں کے بارے میں بھی اپنے دل میں میل مت آنے دیجئے. غلطی ہو گئی ہے، کوتاہی ہو گئی ہے، اللہ نے معاف کر دیا ہے، فاعف عنہم، تو آپ بھی انہیں معاف کر دیں، عام حالات میں بھی معاف کرتے رہا کریں. واستغفر لہم، جو خطا ہو گئی یا ہو جائے اس پر استغفار کیا کریں ان کے لیے. وشاورہم فی الامر، اور یہ نہ کریں کہ اب آئندہ ان کی کوئی بات نہیں سننی، نہیں، مشورے میں شامل رکھیے ان کو بھی، اور ان سے مشورہ کرتے رہا کیجئے امر میں. اس سے بھی باہمی اعتماد پیدا ہوتا ہے کہ ہمارا امیر ہم سے مشورہ کرتا ہے، ہماری بات کو اہمیت دیتا ہے،
یہ بھی گویا کہ در حقیقت اجتماعی زندگی کے لیے بہت ہی ضروری بات ہے۔ فائزہ عظمتا، البتہ جب مشورے کے بعد آپ کا دل ٹھک جائے، آپ ایک ارادہ کر لیں، فیصلہ کر لیں، فتوکل علی اللہ، تو آپ کسی شخص کی بات کی پرواہ نہ کیجئے، پھر توکل سارا اللہ کی ذات کے اوپر۔ یعنی حضور نے مشورہ کیا تھا اس وقت، کچھ لوگوں کی رائے وہی تھی جو حضور کی رائے تھی، لیکن کچھ حضرات نے کہا کہ ہم تو کھلے میدان میں، ہم کاہے کچھ جان بچا کر بیٹھے ہیں یہاں پر، ہمیں تو شہادت کی موت چاہیے، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن۔ تو حضور نے ان کی رعایت کی، فیصلہ کر دیا۔ اب جو فیصلہ حضور کا ہے، اب اس پر توکل، اس لیے کہ اس کے فوراً بعد جب حضور حضرت عائشہ کی حجرے سے برآمد ہوئے ہیں تو خلاف معمول آپ نے زرہ پہنی ہوئی تھی، ہتھیار لگائے ہوئے تھے، اس سے اندازہ ہو گیا کہ معاملہ کوئی سخت ہے جو آنے والا ہے۔ تو پھر ان لوگوں نے کہا، حضور ہم اپنی رائے واپس لیتے ہیں، جو آپ کی رائے اس پر عمل کر لیں، یہ اس کا معاملہ ہے۔ جب ایک فیصلہ ہو جائے تو یہ نہیں کہ اب دل مل یقین ہو جائے آدمی، ابھی ادھر ابھی ادھر، نہیں، پھر اس کے اوپر جم جائے۔ فائزہ عظمتا، جب آپ ایک فیصلہ کر لیں، فتوکل علی اللہ، تو اللہ پر توکل کیجئے، ان اللہ یحب المتوکلین، یقیناً اللہ تعالیٰ توکل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اے مسلمانوں دیکھو، اگر اللہ تمہاری مدد کرے گا کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا، وہ یغزلکم، اور اگر اللہ تمہاری مدد چھوڑ دے، دستکش ہو جائے، فمن ذا الذی ینصرکم من بعدہ، تو کون ہے وہ جو تمہاری مدد کرے گا اس کے بعد۔ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، پس اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے ایمان والوں کو۔ وما کان لنبی ان یغل، اور کسی نبی کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ غل کرے۔ اب یہ غل اور غل، یہ دو الفاظ ہیں عربی زبان کے، عام طور پر جو غل کا لفظ آتا ہے وہ مال غنیمت میں سے کسی چیز کا چوری کر لینا، اور غل ہے دل میں کینہ ہونا۔ تو ایک خیال تو یہ ہے، اور یہ روایات ہیں، کہ حضور پر کچھ منافقوں نے الزام لگایا تھا کہ مال غنیمت میں آپ نے کوئی خیانت کی ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ تو اس کا جواب دیا جا رہا ہے، کسی نبی کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ کوئی چوری کرے، کوئی چیز چھپائے۔ وَمَنْ يَغْلُ الْيَاتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور جو کوئی ایسا کام کرے گا وہ تو پھر جو کچھ اس نے چھپایا ہوگا لے کر حاضر ہوگا قیامت کے دن۔ ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون، پھر ہر ذی نفس کو دے دیا جائے گا، توفى، دیکھیے، پھر وہ دیا جانا، وفا یوفی، یوفا توفا، ثم توفى كل نفس، پورا پورا دے دیا جائے گا ہر جان کو، ما کسبت، جو کچھ اس نے کمایا ہوگا، وهم لا يظلمون، اور ان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا۔ ایک رائے البتہ مولانا اصلاحی صاحب نے ظاہر کی ہے کہ یہاں غل بمانی غل ہے، یعنی الزام یہ لگایا گیا تھا یہود منافقین کی طرف سے، عبداللہ ابن ابی کی طرف سے، کہ یہ بڑے ایمبیشس آدمی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ عرب پر اپنی حکومت قائم کرنے کے لیے انہوں نے ہماری جانوں کو تختہ مشق بنایا ہے، ہمیں استعمال کر رہے ہیں، ہمیں مروا رہے ہیں، تو گویا کہ ہماری خیر خواہی نہیں کر رہے، بلکہ ان کے دلوں میں ہماری جو ہے وہ بدخواہی ہے۔ تو یہ غل کے معنی میں یہ ان کا مفہوم ہے جو انہوں نے لیا ہے، واللہ اعلم۔ افمنی تبا رضوان اللہ کمم باب سخط من اللہ، تو کیا بھلا وہ شخص جس نے اللہ کی رضا کی پیروی کی اس کے مانند ہو جائے گا جو اللہ کے غضب اور غصے کو کما کر لایا، وماواہ جہنم، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وہ بئس المصیر، اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے پہنچنے کی۔ ہم درجات عند اللہ، ان کے بھی درجے بندیاں ہیں اللہ کے ہاں، جیسے نیکوکاروں کے درجے ہیں بدکاروں کے بھی درجے ہیں، سب بدکار برابر نہیں، سب نیکوکار برابر نہیں۔ واللہ بصیر بما یعملون، اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ اب یہ آیت بھی، پھر دیکھیے سورہ جو بقرہ میں دو دفعہ آیا تھا مضمون، وہ اب تیسری مرتبہ یہاں آ رہا ہے۔ حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل کی دعا میں مضمون آیا تھا، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم۔ پھر آ گیا تھا 18 رکوع کے آخر میں، کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون۔ اب یہ تیسری مرتبہ مضمون آیا، لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ہے اہل ایمان پر، اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب ان میں اٹھایا ایک رسول انہی میں سے، ان کی اپنی جانوں میں سے، ان کی اپنی قوم میں سے، یتلو علیہم آیاتہ، جو تلاوت کرتے سناتا ہے انہیں اس کی آیات، ویزکیہم، اور انہیں پاک کرتا ہے۔ ترتیب اب ہمیشہ کے لیے یہی ہوگی، تلاوت آیات، تزکیہ، اور پھر تعلیم حکمت، تعلیم کتاب و حکمت۔
وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اور تعلیم دیتا ہے انہیں کتاب اور حکمت کی. وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ اور یقیناً اس سے پہلے یعنی رسول کی آمد سے قبل تو وہ لازماً کھلی گمراہی کے اندر مبتلا تھے. اَوَلَمَّا أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَدْ أَصَبْتُمْ مِثْلَيْهَا قُلْتُمْ أَنَّى هَذَا تو جب تم پر ایک مصیبت آئی جبکہ تم اس سے دگنی مصیبت جو ہے ان کو پہنچا چکے ہو قُلْتُمْ أَنَّى هَذَا تم کہتے ہو یہ کہاں سے آ گیا, یہ کیوں ہو گیا, اللہ نے پہلے مدد کی تھی اب کیوں نہیں کی. قُلْ هُوَ مِنْ عِنْدِ أَنفُسِكُمْ اے نبی کہہ دیجئے یہ تمہارے اپنے نفسوں کی شرارت کی وجہ سے ہوا, تم نے غلطی کی, تم نے حکم کی خلاف ورزی کی. حَتَّى اِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے. گویا کہ اسی مضمون کو دوہرا کر لایا گیا کہ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ اللہ وعدہ اپنا پورا کر چکا تھا. وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ البتہ یہ اللہ چاہتا تو کنڈون کر دیتا, تمہیں کوئی سزا نہ دیتا, معاف کر دیتا بغیر سزا دیے, لیکن یہ کہ اللہ کی حکمت کا تقاضا یہ ہوا کہ تمہیں سزا دی جائے, اس لیے کہ ابھی تو بڑے بڑے مراحل آنے ہیں. اگر اسی طرح تم نظم کو توڑتے رہے اور احکام کی خلاف ورزی کرتے رہے تو پھر تمہاری حیثیت جو ہے ایک جماعت کی تو نہیں ہوگی, پھر تو ایک امبو ہے, ہجوم مومنین ہوگا, جماعت لشکر فوج حزب اللہ درکار تو وہ ہے. وما اصابکم یوم التقى الجمعان اور جو بھی مصیبت تم پر آئی ہے اس دن جس دن کے دونوں لشکر بھڑ گئے تھے آپس میں, فبإذن اللہ وہ اللہ کے اذن سے آئی ہے, بغیر اللہ کے اذن کے تو یہ تکلیف نہیں آ سکتی تھی. وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ اور یہ اس لیے کہ اللہ جان لے کہ کون ہے اصل مومن, حقیقی مومن, صابر مومن, جو مستقیم مومن ہے. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا اور تاکہ دیکھ لے کہ کون ہے منافق, اور یہاں اصل ترجمہ ہم کرتے ہیں تاکہ اللہ ظاہر کر دے کہ کون ہے مومن اور ظاہر کر دے کہ کون ہے منافق. کھل گیا کہ نہیں, 300 کو لے کر عبداللہ ابن ابی چلا گیا تو اب سب کو پتا تو چل گیا, آئندہ ان کی بات پر اعتبار تو نہیں کریں گے, وہ چکنی چپڑی باتیں کریں گے تو ان کی باتیں جو ہیں کان لگا کے سنیں گے تو نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ ہوز ہو اینڈ واٹ از واٹ یہ بالکل مبرہن ہو جائے, واضح ہو جائے. وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا اب یہاں وہ تذکرہ ہو رہا ہے آخر میں اس واقعے کا کہ جب کہ عبداللہ ابن ابی 300 آدمیوں کو لے کے واپس چلا گیا, اس وقت کچھ لوگوں نے اس سے کہا ہوگا کہ کہاں جا رہے ہو بے وقوف ہو, اس وقت تو لشکر سامنے آمنے سامنے کھڑے ہیں اور 300 آدمی نکل جائیں 1000 میں سے تو بقیہ جو باقی ہیں ان کے بھی کچھ نہ کچھ دلوں میں کمزوری پیدا ہوگی, جیسے کہ بنو حارثہ بنو سلمہ کے اندر کمزوری عارضی طور پر پیدا ہو گئی تھی. تو سمجھانے والوں نے جب کہا فقیل لہم تعالوا قاتلوا فی سبیل اللہ اب ادفعوا آؤ بھائی آؤ کہاں جا رہے ہو, اللہ کی راہ میں قتال کرو یا دفاع کرو, دفاع ہو رہا ہے تو مدینہ کے اوپر حملہ ہوگا تو کیا ہوگا, اگر یہاں پر یہ لشکر جو ہے شکست کھا گیا تو کیا تمہاری بہو بیٹیاں جو ہیں پھر آ کر وہ انہیں لے کر اپنی بانیاں بنا کر نہیں لے جائیں گے, اللہ کی راہ میں جنگ کرو, اگر یہ نہیں تو کم سے کم اب دفاع جو ہے مدینہ کا اس کے لیے تو کھڑے رہو. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناکم ان کا اگر ہم سمجھتے کہ جنگ ہونی ہے تو ہم ضرور تمہارا ساتھ دیتے, یعنی یہ تو در حقیقت نورا کشتی ہو رہی ہے, یہ حقیقت میں جنگ ہے ہی نہیں, یہ محمد کے ساتھی جو مہاجرین آئے ہیں مکے سے اور یہ جو مکے سے اب آئے ہیں چڑھ کر یہ سب ایک ہیں کہ تھیلے کے چٹے بٹے ہیں اور ہمارا ان سے کوئی سروکار نہیں. لو نعلم قتالا لاتبعناکم ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان اس دن وہ ایمان کی نسبت کفر سے قریب تر تھے. یقولون بافواہم ما لیس فی قلوبہم وہ اپنے منہوں سے وہ بات کہہ رہے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہے, واللہ عالم بما یکتمون اور جو کچھ وہ چھپا رہے ہیں وہ اللہ کے علم میں ہے. الذین قالوا لاخوانہم وقعدوا لو اطاعونا ما قتلوا یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے کہا ان کے جو بھائی جو وہاں پر ابو سلمان صادق الایمان تھے جو وہاں شہید ہو گئے تو جو لوگ بیٹھے رہے تھے انہوں نے کہا لو اطاعونا ما قتلوا اگر وہ بھی ہمارے ساتھ آ گئے ہوتے ساتھ ہمارے چلے آتے 300 ہم آئے تھے وہ اور بھی آ جاتے تو قتل نہ ہوتے. قل فدرو انفسکم الموت ان کنتم صادقین تو اے نبی ان سے کہیے اچھا اگر سچے ہو تو اپنی جانوں سے موت کو ہٹا کر دکھاؤ, کیا موت سے بچے رہو گے, کیا موت یہاں گھروں میں نہیں آئے گی. ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا اب وہ پھر آیت آ گئی 19 رکوع کی, ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء ولکن لا تشعرون سورہ بقرہ اس کے 19 رکوع کی آیت ہے, اور یہاں
وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا، ہرگز نہ سمجھنا ان لوگوں کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں کہ وہ مردہ ہیں، بل احیاؤں، بلکہ وہ تو زندہ ہیں، عند ربہم یرزقون، اپنے رب کے پاس انہیں رزق مل رہا ہے، رزق پا رہے ہیں، فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ، وہ تو خوشیاں منا رہے ہیں، شادیانے بجا رہے ہیں جو کچھ اللہ نے ان اپنے فضل سے ان کو عطا کیا ہے، ویستبشرون بالذین لم یلقوا بهم من خلفهم، اور ابھی وہ خوش وقت ہو رہے ہیں، خوشخبریاں حاصل کر رہے ہیں کہ ہمارے اور بھائی بھی جو پیچھے رہ گئے، ابھی شہادت کی خلعت انہیں نہیں ملی، وہ بھی آئیں، اور جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے ناز و نعم کے اندر اس وقت رکھا ہوا ہے اس سے وہ بھی شاد کام ہو جو ان کے پیچھے ہیں، اللہ خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ ان پر کوئی نہ خوف ہوگا اور نہ وہ کسی حزن سے دوچار ہوں گے، یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل، اور وہ تو خوشیاں منا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمت کی وجہ سے اور اس کے فضل کی بنا پر، وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین، اور یہ اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے اجر کو ضائع نہیں کرتا، الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح، اب یہاں اصل میں جو آیات آ رہی ہیں اس کے بارے میں دو قسم کی روایات ہیں تاریخ کی، ایک تو پختہ واقعہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ پتہ چل گیا کفار چلے گئے، اب جو بھی کچھ ضروری کام تھے وہ کیے، جو بھی شہداء تھے دفنایا، پھر اچانک آپ کو خیال آیا کہ یہ کفار چلے گئے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو کہ مسلمان جو ہیں اس وقت تو یوں سمجھیے کہ وہ بالکل اس حالت میں تھے کہ ہم ختم کر سکتے تھے، کہیں دوبارہ نہ آ جائیں، سیکنڈ تھاٹ نہ ہو، تو آپ نے فیصلہ کیا لوگوں میں مسلمانوں چلو تعاقب کرو تاکہ انہیں معلوم ہو جائے کہ ہماری ہمت ہاری ہوئی نہیں ہے، انہیں پتہ چلے گا کہ مسلمان اس وقت بھی اس کیفیت میں کہ ہمارے تعاقب میں آ رہے ہیں تو پھر وہ جرت نہیں کریں گے، تو اس وقت اہل ایمان جو تھے انہوں نے اس کے باوجود کہ جسم جو ہے زخموں سے چور چور تھے، اتنا بڑا صدمہ پہنچا تھا، پھر وہ تیار ہو گئے اور حضور 8 میل تک ہمراہ الاسد تک چل کر آئے مدینے سے باہر، اور وہاں جو ہے ابو سفیان کو وہ خیال فی الواقع آ چکا تھا اور وہ لوٹنے کی فکر کر رہا تھا، ایک تاجر ادھر سے آ رہا تھا، اسے اس نے کہا تھا جا کے مسلمانوں سے بتا دو کہ میں بہت بڑا لشکر لے کر آ رہا ہوں فوراً، تو آ کر انہوں نے کہا بھی، لیکن اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو بھی ہو سو ہو، جو اللہ کا حکم ہے اس کے رسول کا حکم ہے، ہم تو قبر کس کے آ گئے ہیں، اسی طرح کا واقعہ بیان ہوتا ہے کہ ابو سفیان جاتے ہوئے یہ کہہ گیا تھا کہ اب اگلے سال دوبارہ ملاقات ہوگی بدر میں، یعنی ایک سال پہلے بدر میں جنگ ہوئی تھی، اب ایک سال کے بعد جو ہے یہ احد میں ہم آ گئے مدینے پر حملہ آور ہو کر، اب ہمارے تمہارے درمیان تیسرا مقابلہ بدر میں ہوگا اگلے سال، وہ بدر صغرا کہلاتا ہے، تو حضور اس کے لیے نکلے گئے بدر تک، ادھر سے ہی ابو سفیان اپنا پورا لشکر لے کر آئے، اور اس مرتبہ پھر وہی کیا کہ کچھ لوگوں کے ذریعے سے ہراسمنٹ پیدا کی، خوف پیدا کیا کہ لوگوں کیا کر رہے ہو بے وقوفو، وہ قریش تو بہت بڑا لشکر لے کر آ رہے ہیں، بہت بڑا لشکر لے کر آ رہے ہیں، تو اس کے جواب میں مسلمانوں نے وہ صبر والے کلمات کہے جو آ رہے ہیں، تو ان یہ دونوں یہ الفاظ جو ہیں یہ آیات دونوں پر منطبق ہو سکتی ہیں، الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح، جن لوگوں نے لبیک کہی اللہ کی پکار پر اور رسول کی پکار پر اس کے بعد کہ انہیں چرکے لگ چکے تھے، زخم ان کے جسم زخمی تھے، للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم، یقیناً ایسے محسنین اور متقین کے لیے بہت بڑا اجر ہے، الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم، جنہیں آ کر خبردار کیا تھا اور جن کو خوف دلایا تھا لوگوں نے کہ دیکھو لوگ بڑی جمع ہو گئے ہیں، بڑی قوت بڑی جمعیت آ رہی ہے، فخشوہم ان سے ڈرو، فزادہم ایمانا، اس سے ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا، وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور انہوں نے کہا اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور اس کا سہارا سب سے اچھا سہارا ہے، فانقلبوا بنعمت من اللہ، ابو سفیان کو جب پتا چلا کہ محمد تو ہمارے تعاقب میں آ رہے ہیں تو انہوں نے عافیت اسی میں سمجھی کہ وہ پھر سیدھا مکہ کی طرف رخ کر لیا، اور یہی معاملہ ہوا ہے کہ بدر صغرا جو دوسری مرتبہ وہ بدر میں آنے کا، جب اس نے سنا کہ محمد الرسول اللہ تو اپنے پورے ساتھیوں کے ساتھ آ گئے ہیں تو کوئی کنی کترا کر اور طرح دے کر نکل گیا، مقابلے میں نہیں آیا، فانقلبوا بنعمت من اللہ، تو وہ لوٹ آئے اللہ تعالیٰ کے انعام سے، نعمت سے، وفضل، اور اس کے فضل سے، لم یمسسہم سوء، کوئی برائی ان کو مس نہ کر سکی، کوئی تکلیف نہیں پہنچی، آزمائش تھی وہ اللہ نے کر لی، وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللَّهِ، انہوں نے تو اللہ کی رضا کی پیروی کی، وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَظِيمٍ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ بڑے فضل کا مالک ہے، اِنَّمَا ذَلِكُمُ الشَّيْطَانُ يُخَوِّفُ أَوْلِيَاءَ،
اے مسلمانوں یہ شیطان ہے جو تمہیں ڈراتا ہے اپنے ساتھیوں سے، وہ چاہتا ہے کہ اس کے جو ساتھی کفار ہیں، حزب الشیطان ہیں، وہ اس کا خوف تمہارے اوپر قائم کر دیں۔ اور ایک معنی اس کے یہ بھی لیے گئے ہیں کہ شیطان کی اس تخویف کا اثر انہی پر ہوتا ہے جو اس کے ولی ہوتے ہیں، جو اولیاء اللہ ہیں ان پر شیطان کی طرف سے اس قسم کی وسوسہ اندازی کا اثر نہیں ہوتا۔ ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ، وہ ڈراتا ہے تمہیں اپنے دوستوں سے یا ڈراتا ہے اپنے دوستوں کو، جو شیطان کے ساتھ رشتہ رکھتے ہیں، جو اس کی باتیں سنتے ہیں، انہی پر اثر ہوتا ہے شیطان کی طرف سے اس قسم کی وسوسہ اندازیوں کا۔ فلا تخافوہم، تو تم ان سے مت ڈرو، وخافونی، مجھ سے ڈرو، ان کنتم مومنین، اگر تم مومن صادق ہو۔ ولا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، اور اے نبی یہ لوگ جو کفر کے معاملے میں اس قدر سرگرمی دکھا رہے ہیں، بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، وفد جا رہے ہیں ادھر سے ادھر، یہودیوں کے وفد جا رہے ہیں مکے کہ آؤ چڑھائی کرو، ہم اندر سے تمہاری مدد کریں گے۔ اب یہ جو یوں سمجھیے جسے آج کل آپ کہتے ہیں کہ بڑی ڈپلومیٹک ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اس وقت، ادھر ادھر جو پھر رہے ہیں، تو اے نبی اس سے آپ کوئی رنجیدہ نہ ہو، کچھ نہیں ہوگا، یہ سارا جو ہے وہ سیلاب کے اوپر کا جیسے جھاگ ہوتا ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ ولا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، جو لوگ یہ چلت پھرت دکھا رہے ہیں کفر کے لیے، اے نبی اس سے آپ رنجیدہ نہ ہو، انہم لن یضروا اللہ شیئا، وہ ہرگز اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ یرید اللہ اللہ یجعل لہم حظا فی الاخرہ، یہ تو اللہ کے اس فیصلے کا ظہور ہے کہ اللہ نہیں چاہتا کہ ان کا کوئی حصہ آخرت میں ہو۔ ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے تو بڑا عذاب ہے۔ ان الذین اشتروا الکفر بالایمان لن یضر اللہ شیئا، یقیناً جنہوں نے ایمان ہاتھ سے دے کر کفر خرید لیا، وہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ ولہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ ولا یحسبن الذین کفروا انما نملی لہم خیر لانفسہم، اور نہ سمجھیں یہ کافر کہ ہم جو انہیں مہلت دے رہے ہیں تو یہ ان کے لیے اچھائی کر رہے ہیں، اچھائی نہیں ہے۔ کفر کو مہلت ملتی ہے تاکہ اور بڑھ جائے، ثم ازدادوا کفرا، کفر میں اور بڑھ جائے، تاکہ وہ اور برے سے برے عذاب کے اپنے آپ کو مستحق بنا لے، اللہ ڈھیل دیتا ہے، لیکن یہ نہ سمجھے وہ کہ یہ ڈھیل ان کے حق میں اچھی ہے۔ ولا یحسبن الذین کفروا انما نملی لہم خیر لانفسہم، انما نملی لہم لیزدادوا اثما، یہ ہم ان کی رسی دراز کرتے ہیں، ڈھیل دیتے ہیں تاکہ اور گناہ کما لیں۔ ولہم عذاب مہین، اور پھر ان کے لیے اہانت آمیز عذاب ہو۔ ما کان اللہ لیذر المؤمن، یہ آج پھر بہت اہم آ گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آزمائشیں کیوں آتی ہیں، اپنے نیک بندوں کو، اپنے صالح بندوں کو ان تکلیفات میں کیوں ڈالتا ہے، حالانکہ وہ تو قادر مطلق ہے، آنے واحد میں جو چاہے کر دے۔ ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ، دیکھو اللہ کے لیے یہ بات اللہ کی حکمت کے مطابق نہیں ہے کہ وہ تمہیں چھوڑے رکھے اسی حال میں جس میں تم ہو، یعنی تمہارے اندر کمزور اور پختہ ایمان والے ابھی گڑمڑ ہیں، اس سے آگے بڑھ کر ابھی منافق اور مومن بھی گڑمڑ ہیں۔ یہ گڑمڑ جو جبیت تمہاری ہے، یہ آگے چل کر اگر اس کو پاک نہ کر دیا جائے، اس کے اندر سے یہ تمام ناپاک عناصر نکال نہ دیے جائیں، تو آگے کے جو اور مشکل کٹھن مقامات آ رہے ہیں، آگے تمہیں سلطنت روما سے ٹکرانا ہے، تمہیں سلطنت کسرا سے ٹکرانا ہے، ابھی تو یہ چھوٹی موٹی چیزیں جو ہو رہی ہیں درون ملک عرب، تو تمہارے لیے یہ ضروری ہے کہ پرج ہوتی رہے، اور وہ پرج ہوتی ہے انہی آزمائشوں کے ذریعے سے۔ ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ، یہ اللہ کا طریقہ نہیں ہے، سنت نہیں ہے کہ وہ تمہیں چھوڑے رکھے اہل ایمان اسی حالت میں جس پر تم ہو، حتی یمید الخبیث من الطیب، جب تک کہ خبیث علیحدہ نہ ہو جائے طیب سے، کھل جائے۔ یہ خبثاء ہے، یہ منافقین ہیں، یہ وہ لوگ ہیں، یہ ففتھ کالمسٹ ہیں، بات واضح ہو جائے، اور صرف صادق الایمان لوگ وہ بالکل نکل کر علیحدہ ہو جائے۔ وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی یہ بھی طریقہ نہیں ہے کہ غیب کی خبریں تمہیں دے، لیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، ہاں یہ معاملہ اللہ تعالیٰ نے کہ غیب کے حالات کی اطلاع دینا یہ اپنے رسولوں کے لیے رکھا ہوا ہے، جس کو وہ چن لیتا ہے رسولوں میں سے، وہ غیب کے حالات بھی بتاتا ہے، وہ غیب ان کو از خود معلوم نہیں ہوتا، اللہ کے بتانے سے معلوم ہوتا ہے۔ یعنی یہ کہ ان آزمائشوں میں کیا حکمتیں ہیں، کیا اس میں تمہارے لیے خیر آ رہا ہے، ہر چیز ہر ایک کو نہیں پڑھائی جائے گی بچوں کی طرح، البتہ یہ کہ یہ چیزیں ہم رسولوں کو بتا دیتے ہیں۔ فآمنوا باللہ ورسلہ، تمہارے لیے طریقہ صحیح کیا ہے؟
ایمان پختہ رکھو اللہ پر اور اس کے رسولوں پر. وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ, اور اگر تم یہ دو شرطیں پوری کر دو گے, ایمان میں ثابت قدم رہو گے, تقویٰ پر کاربند رہو گے, تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَّهُمْ, اسی طرح نہ سمجھیں وہ لوگ کہ جو بخل کر رہے ہیں اس مال کے ساتھ جو اللہ نے انہیں دیا ہے اپنے فضل میں سے, کہ یہ ان کے لیے خیر ہے. ظاہر بات ہے جب جنگ احد کے لیے تیاری ہو رہی ہوگی, حضور نے کہا ہوگا کہ لاؤ بھائی لوگ اب کچھ پیسے دیں, کچھ مال و اسباب جمع کریں تاکہ اسباب جنگ جو ہے وہ فراہم کیے جائیں. اب جو ان میں سے غنی تھے, انہوں میں سے جن لوگوں نے بخل کیا, اب ان پر اشارہ ہو رہا ہے کہ انہوں نے بخل کر کے بچا لیا, وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ کوئی اچھا کام کیا ہے. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, اللہ نے اپنے فضل سے انہیں جو کچھ عطا کیا ہے اب اس میں بخل سے کام لے رہے ہیں کہ وہ ان کے لیے اچھا ہے. بَلْ هُوَ شَرٌّ لَكُمْ شَرٌّ لَهُمْ, یہ ان کے لیے بہت برا ہے. سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اسی مال کے طوق بنا کر ان کے گردنوں میں پہنائے جائیں گے قیامت کے دن جو بخل انہوں نے کیا تھا. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور آسمانوں اور زمین کی وراثت بالآخر اللہ ہی کے لیے ہے. آج یہ تمہارے پاس ہے, یہ میرے پاس ہے, بالآخر سب کچھ اللہ کے لیے رہ جائے گا. ہم نہیں ہوں گے, ہمارے بعد کسی اور کا, پھر کسی اور کا, اور پھر یہ سارا مال و اسباب ہاتھ بدلتے ہوئے بالآخر میراث تو اللہ کی ہے. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. یہاں وہ 18 رکوع اب مکمل ہو گئے, 6 رکوع جو غزوہ احد کے بیان میں تھے. اب دو کنکلوڈنگ رکوع ہے اس سورہ مبارکہ کے. لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَاءُ, اللہ نے سن لی ہے بات, قول ان لوگوں کا جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ فقیر ہے ہم غنی ہیں. ان میں منافقین بھی شامل ہو سکتے ہیں اور یہودی بھی. جب حضور کہتے تھے اللہ تعالیٰ کو ضرورت ہے قرض حسنا دو, تو گویا کہ اللہ تو فقیر ہوا, پھر محتاج ہوا, ہم غنی ہیں, ہمارے پاس دولت ہے. سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا, ہم لکھ لیں گے جو کچھ انہوں نے کہا ہے. بڑا غصہ ہے اس کے اندر, ہم لکھ لیں گے جو کچھ انہوں نے کہا ہے. فوراً تو نہیں پکڑتے, لیکن ایک وقت آئے گا کہ جس دن انہیں اپنے اس قول کی پوری جو ہے اس کی سزا مل جائے گی. اور صرف یہ نہیں, قتلہم الانبیاء بغیر حق, اور جو نبیوں کو یہ قتل کرتے رہے ناحق. وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ, اور ہم کہیں گے کہ اب چکھو مزہ اس جلا دینے والے سلگتی ہوئی آگ کا. ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ, اور یہ سب کچھ ہے تمہارے اپنے ہاتھوں نے جو آگے بھیجا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ, اور اللہ تو اپنے بندوں کے حق میں ہرگز ظالم نہیں ہے. الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ عَهِدَ إِلَيْنَا, یہ گویا کہ پھر یہود کی طرف رخ ہو گیا ہے, جیسا کہ اس صورت میں پہلے تھا اس رکوع میں 19 میں. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہم سے ایک عہد لے لیا تھا, اللہ نومن رسول حتیٰ یات ینا بے قربان تاکل النار, کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہ لائیں جب تک کہ وہ ایسی قربانی پیش نہ کرے جسے آگ کھا جائے. یہ ابتدائی زمانے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, عہد طفولیت تھا نوع انسانی کا, تو خرق عادت چیزیں بہت ہوتی تھیں. ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی یہود کے ہاں ابتدائی دور میں, کہ اگر کوئی شخص قربانی پیش کرتا ہے اللہ کی جناب میں, کوئی بچڑا اس نے ذبح کیا, پیش کر دیا, اللہ کے لیے صدقہ کیا, نظر کیا ہے, تو آسمان پر سے ایک آگ اترتی تھی جو اسے بھسم کر دیتی تھی. یہ علامت ہوتی اس کی کہ یہ قربانی قبول ہو گئی. جیسے حابیل اور قابیل کے قصے میں ہے کہ دونوں نے کچھ پیش کیا, قربا قربانا فتقبل من احدہما ولم يتقبل من الاخر, ایک کی قبول ہو گئی دوسری کی نہیں ہوئی, پتہ کیسے چلا؟ آپ اگر قربانی کرتے ہیں عید الاضحیٰ میں, کس کی قربانی قبول ہوئی کس کی نہیں ہوئی کیا پتہ, یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. لیکن پہلے ایسی علامات حسی ہوتی تھی کہ پتہ چل جاتا تھا یہ قربانی اللہ نے قبول کر لی. تو اسی کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم سے تو عہد لے لیا تھا اللہ نے کہ ہم کسی رسول کو جب تک کہ وہ یہ معجزہ نہ دکھائے اس وقت تک نہیں مانیں گے, تو اگر محمد رسول ہے تو یہ معجزہ دکھائیں. یہ تھی بات جس کا جواب دیا جا رہا ہے. قُلْ قَدْ جَاءَكُمْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِي بِالْبَيِّنَاتِ, اے نبی ان سے کہیے تمہارے پاس مجھ سے پہلے بہت سے رسول آئے واضح معجزوں کے ساتھ, وبالذی قلتم, اور وہ معجزہ بھی انہوں نے دکھایا جو تم کہہ رہے ہو. فلما قتلتموہم, پھر تم نے انہیں کیوں قتل کیا؟ ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. فان کذبوک, پھر اے نبی اگر وہ آپ کو جھٹلا دیں, فقد کذب رسل من قبلک, تو یہ آپ ہی کے ساتھ معاملہ نہیں ہوا, آپ سے پہلے بھی جو رسول تھے انہیں جھٹلایا گیا. گویا کہ یہ تو اس راستے کی ایک عام جو ہے وہ تجربہ ہے جو آپ کو بھی کرنا پڑے گا جو اس سے پہلے نبیوں کے ساتھ ہوا ہے.
جاؤ بالبینات، وہ بھی آئے تھے واضح نشانیاں لے کر، واضح معجزات کے ساتھ، وہ زبرے اور صحیفے لے کر، والکتاب المنیر اور روشن کتاب لے کر. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر زی نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ایک دن تو موت آ جائے گی. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور دوسری بات، تمہیں لازماً تمہارے اجر پورے پورے دے دیے جائیں گے. اِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ، تو جو کوئی بچا لیا گیا جہنم سے، آگ سے، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ، اور داخل کر دیا گیا جنت میں، فَقَدْ فَاز، وہ کامیاب ہو گیا. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور نہیں ہے دنیا کا یہ سارا ساز و سامان مگر دھوکے کی ٹٹی، دھوکے کا سامان. اب وہ آیت آگئی جو سورہ بقرہ کی 19 رکوع میں آئی تھی، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. صرف یہ کہ صیغہ بدلا ہوا ہے، یہاں مجھول کا صیغہ ہے، لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ. اے مسلمانوں، دوبارہ کان کھول کے سن لو، تمہیں لازماً آزمایا جائے گا، تمہارے مالوں میں بھی اور تمہاری جانوں میں بھی. وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، یہ آنا ہے، کان کھول کر سن لو. یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے، یہ کانٹوں بھرا بستر ہے. جنت لینی ہے تو یہ نہیں ٹھنڈے ٹھنڈے اور بغیر تکلیفیں اٹھائے تمہیں جنت مل جائے گی. ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولا تسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين اشركوا اذى كثيرا، اور تمہیں لازماً سننی پڑیں گی ان لوگوں سے بھی کہ جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی، اور ان مشرکین سے بھی، اذن کثیرا، بڑی تکلیف دہ باتیں سننی پڑیں گی. سنو اور صبر کرو، جیسے حضور سے ابتدا میں کہا گیا تھا، واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا، جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں سنیے اور صبر کیجیے. اور ہمیں خوب معلوم ہے، کسی نے آ کر کہہ دیا مجنون ہے، کسی نے کہہ دیا شاعر ہے، کسی نے کہا ساحر ہے، کسی نے کہا مشہور ہے. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے نبی، ہمیں خوب معلوم ہے کہ جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں، جو کچھ آپ کو سننا پڑ رہا ہے ان کی زبانوں سے، اس سے آپ کا سینہ بھیجتا ہے، آپ کو تکلیف پہنچتی ہے، لیکن صبر کیجیے. وہی بات ہے جو کہی جا رہی ہے مسلمانوں سے، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اور اگر تم صبر کیے رہو گے، ثابت قدم رہو گے اور تقویٰ کی رشی اختیار کیے رکھو گے، فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، تو یہ بڑے ہمت کے کاموں میں سے ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور یاد کرو جب کہ اللہ نے جن کو کتاب دی تھی ان سے ایک قول و قرار لیا تھا، ایک میثاق لیا تھا، لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ، تم لازماً اسے واضح کرو گے لوگوں کے لیے، چھپاؤ گے نہیں. تم نے علم کو چھپا لیا، علم تو عام کرنے کی شے ہے. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ، اسے چھپاؤ گے نہیں. فَنَبُذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ، اس عہد کو انہوں نے اپنی پیٹھوں کے پیچھے پھینک دیا. وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، اور بڑی ہلکی سی، حقیر سی قیمت اس کی وصول کر لی. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ، تو بہت ہی بری شے ہے جو وہ حاصل کر رہے ہیں، جو چیز انہوں نے قبول کی ہے. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا آتَوْا، اور نہ سمجھے وہ لوگ کہ جو اگر کچھ دے دیتے ہیں، کچھ نیکی کر لیتے ہیں، جو کچھ کیا ہے تو اس پر فرح بہت، یعنی اینٹ رہے ہیں، اینڈ رہے ہیں، اکڑ رہے ہیں، ہم نے یہ کچھ کر دیا ہے. وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا، اور اس سے بھی اگلا درجہ ان لوگوں کا ہوتا ہے جو چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف کی جائے ایسے کاموں پر جو انہوں نے کیے ہی نہیں ہیں. اور اس کی سب سے بڑی مثال آج کل کے دور میں سپاس نامے ہوتے ہیں. فلاں صاحب آئے، سپاس نامہ پیش کیا جا رہا ہے، جو ان کے کہیں ساتھ پشتوں میں بھی کوئی کام ان سے نہ ہوا ہو، وہ بھی ان کے کھاتے میں ڈال کر، یہ جو چاپلوسی ہوتی ہے، تو وہ پسند کرتے ہیں اس کو. وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا، جو کچھ کیا ہی نہیں اس پر بھی ان کی تعریف کی جائے. اگر کچھ کر لیا تو کہنے کیا، اس کا تو ڈھنڈورا پیٹیں گے، اس کو تو شائع کریں گے، اس کا جو بھی ہوگا ڈنکے کی چوٹ بیان کریں گے، اس سے بھی آگے بڑھ کر جو کیا نہیں اس پر تعریف چاہتے ہیں. فَلَا تَحْسَبَنَّهُمْ بِمَفَازَةٍ مِنَ الْعَذَابِ، تو مت سمجھنا ان کے بارے میں کہ وہ عذاب سے بچ جائیں گے. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ ہی کے لیے ہے آسمان اور زمین کی بادشاہی. وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اب آ گیا ہے وہ آخری رکوع جو قرآن مجید کے عظیم ترین مقامات میں سے ہے. اس کی پہلی 6 آیتیں وہ ہیں کہ جس کے بارے میں روایت آتی ہے کہ جس شب میں یہ نازل ہوئی ہیں تو پوری رات حضور پر رقت آ رہی رہی، آپ کھڑے بیٹھے لیٹے ہوئے روتے رہے. جب آئے حضرت بلال صبح کے وقت جگانے کے لیے، نماز کی اطلاع دینے کے، نماز کا اب تیار ہے، تو جب آپ کو دیکھا کہ آپ پر یہ
جو ہے تاری ہے رقت, تو پوچھا کیا وجہ ہے, تو پھر آپ نے فرمایا آج مجھ پر یہ آیات نازل ہوئی. یعنی وہ رقت جو ہے وہ شکر کے جذبے کے تحت تھی, اتنی عظیم آیات. ایک یہ نوٹ کیجئے, یہ 20واں رکوع شروع ہو رہا ہے سورہ آل عمران کا, اور 20ویں رکوع کی پہلی آیت سورہ بقرہ میں کیا تھی, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فأحيا به الارض بعد موتها. وہ آیات الآیات الآیات, اسی کا خلاصہ ہے یہ. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار, یقیناً آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں اور رات اور دن کے الٹ پھیر میں, لا آیات لأولی الالباب, ہوش مند لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں. وہ آیت ختم ہوئی تھی, لا آیات لقومی یعقلون, ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو عقل سے کام لیتے ہیں, یا اولو الالباب. یہ پہلا قدم ہے ہدایت کا کہ کائنات کو دیکھو, کھول آنکھ, زمین دیکھ, فلک دیکھ, فضا دیکھ, مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ, یہ سب آیات الہیہ ہیں, ان کو دیکھو, اللہ کو پہچانو. اگلا قدم کیا ہے, جب اللہ کو پہچان لیا اب اسے یاد رکھو. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, جو یاد رکھتے ہیں, ذکر کرتے رہتے ہیں اللہ کا, کھڑے بھی, بیٹھے بھی, لیٹے بھی. ویتفکرون فی خلق السماوات والارض, اور مزید غور و فکر کرتے رہتے ہیں آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں. وہ ایک دوسرے نتیجے تک پہنچتے ہیں, پکار اٹھتے ہیں, ربنا ما خلقت هذا باطلا, اے رب تو نے یہ سب کچھ بیکار تو پیدا نہیں کیا ہے, بے مقصد تو پیدا نہیں کیا ہے. اور پھر ذہن ان کا منتقل ہوتا ہے اپنی طرف, ہمارا مقصد کیا ہے, میں کس لیے پیدا کیا گیا, میری زندگی بس یہی ہے, کھاؤ پیو, اولاد جنو اور دنیا سے رخصت ہو جاؤ, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, تو کیا مقصد ہوا زندگی کا. معلوم ہوا کہ نہیں, کوئی خلا ہے, انسانی اعمال کے نتیجے نکلنے چاہیے, نیکی کا بدلہ ملنا چاہیے. اس دنیا میں تو نہیں ملتا, اکثر نیکوکاروں جو ہیں وہ دنیا میں فاقوں میں رہتے ہیں اور بدکار جو ہیں وہ عیش کرتے ہیں. تو کوئی اور زندگی ہونی چاہیے, کوئی اور دنیا ہونی چاہیے کہ جس میں بھرپور بدلہ مل جائے, مکافات عمل ہو. لہذا وہ کہہ اٹھتے ہیں, سبحانک فقنا عذاب النار, پاک ہے تیری ذات, تو اے اللہ ہمیں اس دوسری زندگی میں جو عذاب تو نے تیار کر رکھا ہے جہنم کا, اسے بچا. ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیتہ, اے اللہ جس کو تو نے داخل کر دیا آگ میں اسے تو رسوا کر دیا. وما للظالمین من انصار, اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوں گے. ربنا اننا سمعنا, اب ایمان باللہ, ایمان بالآخرت کے بعد اب ایسے لوگوں کے دلوں کے کانوں میں جب کسی نبی کی آواز آتی ہے, رسول کی پکار آتی ہے, تو لبیک کہتے ہیں فوراً, دیر نہیں لگاتے, جیسے حضرت ابوبکر نے فوری طور پر دعوت قبول کر لی, اس لیے کہ ایمان باللہ اور ایمان بالآخرت تک تو خود پہنچ چکے تھے. جو میں نے سورہ فاتحہ کے بارے میں آپ کو بتایا تھا کہ سورہ فاتحہ کو سمجھ لیجئے کہ جو شخص اولو الالباب میں سے, ہوش مند لوگوں میں سے یہاں تک پہنچ چکا ہے, اپنی سلامتی تباہ, سلامتی عقل, سلامتی فطرت کے نتیجے میں اللہ کو پہچان لیا, آخرت کو پہچان لیا, اب اس کے بعد رسالت, اہدنا الصراط المستقیم. یہاں بھی یہ ہے کہ اب ایسے شخص کے سامنے اگر کسی نبی کی دعوت آئے گی, اس کا رد عمل کیا ہوگا. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان, اے رب ہمارے, ہم نے ایک ندا کرنے والے, پکارنے والے کی پکار کو سنا, وہ ایمان کی صدا لگا رہا تھا, ایمان کی ندا دے رہا تھا. ان آمنوا بربکم, کہ ایمان لاؤ اپنے رب پر, فآمنا, تو اے رب ہمارے, ہم ایمان لے آئے. اب یہاں سے دیکھیے یہ دعا, عظیم ترین دعا, یہ جو سورہ بقرہ کے آخر میں آئی تھی, یہاں میں سمجھتا ہوں کہ بعض پہلوؤں سے یہ دعا اس سے کہیں زیادہ عظیم تر ہے. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا, پیسا ہے ہمارے رب ہمارے گناہ بخش دے. وکفر عنا سیئاتنا, اور ہماری برائیاں ہم سے دور کر دے, نامہ اعمال کے دھبے بھی دھو دے, اور ہمارے دامن کردار کے جو داغ ہیں ان کو بھی صاف کر دے. وتوفنا مع الابرار, اور ہمیں وفات دیجو اپنے نیک و کار وفادار بندوں کے ساتھ. ربنا واعطنا ما وعدتنا علی رسلک, اور اے رب ہمارے, ہمیں دیجو وہ سب کچھ جس کا تو نے وعدہ کیا ہے ہم سے اپنے رسولوں کے ذریعے سے. ولا تخزنا یوم القیامہ, ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کیجو. انک لا تخلف المیعاد, یقیناً تو اپنے وعدے کے خلاف کرنے والا نہیں ہے. ہمیں شک ہے تو اس بات میں ہے کہ آیا ہم تیرے ان وعدوں کے مصداق ثابت ہو سکیں گے یا نہیں. لہذا تو اپنی شان غفاری سے ہماری کوتاہیوں پر پردہ پوشی کیجو, اور ہمیں دے دیجو وہ سب کچھ
جو تُو نے وعدہ کیا ہے رسولوں کے ذریعے سے. فاستجاب لہم, اب یہ ہے دعا کی قبولیت کی انتہا, فوراً اس دعا کے بعد قبولیت. اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی, انی لا اضیع عمل عامل منکم, کہ میں تم میں سے کسی عمل کرنے والے کے کسی عمل کو ضائع کرنے والا نہیں ہوں. من ذکر او انثی, خواہ وہ مرد ہو خواہ عورت, بعضکم من بعض, تم ایک دوسرے ہی میں سے ہو, ایک ہی باپ کے نطفے سے بیٹا اور بیٹی, اور ایک ہی ماں کے رحم میں پلی ہے بیٹی بھی اور بیٹا بھی. فالذین ہاجروا, تو میرے وہ بندے اور اے میرے وہ بندوں جنہوں نے یہ کام کیے میرے لیے, فالذین ہاجروا جنہوں نے ہجرت کی, وَأُخْرِجُوا مِن دِیَارِهِمْ جو اپنے گھروں سے نکال دیے گئے, وَأُوذُوا فِی سَبِیلِی جنہیں میری راہ میں اذائیں پہنچائی گئیں, وَقَاتَلُوا اور انہوں نے میری راہ میں جنگ کی, وَقُتِلُوا جانیں بھی دے دی قتل ہو گئے, لَأُکَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَیِّئَاتِهِمْ کوئی شک ہی نہیں لازمًا میں ان سے ان کی برائیوں کو دور کر دوں گا, ان کے نامہ اعمال میں کوئی دھبے ہوں گے انہیں بھی دھو دوں گا. وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِی مِن تَحْتِهَا الْأَنْہَارُ, اور لازمًا داخل کروں گا انہیں ان باغات میں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, ثَوَابًا مِّنَ اللَّهِ, اور یہ بدلہ ہوگا اللہ کے پاس سے, وَاللَّهُ عِندَهُ حُسْنُ الثَّوَابِ, اور یقیناً اچھا بدلہ اللہ ہی کے پاس ہے. اب اس کے بعد جو چار آیتیں رہ گئیں, پانچ آیتیں, یہ پھر ایک کنکلوڈنگ ہے تمام پر, چونکہ اس وقت اس صورت میں کچھ یہود کا ذکر ہوا, نصارہ کا, اہل کتاب کا, اہل ایمان کا, مشرکین کا بھی. لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کافر جو بھاگ دوڑ کر رہے ہیں ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, اور سازشیں کر رہے ہیں اور جمعیتیں فراہم کر رہے ہیں اسلام کو ختم کرنے کے لیے, اس سے آپ دھوکے میں نہ آئیں, ان کی طاقت کے بارے میں کہیں آپ مروب نہ ہو جائیں. لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد, متاع قلیل, یہ ہم نے تھوڑی دیر کے لیے انہیں ساز و سامان دے دیا ہے, ثم ماواہم جہنم, پھر ان کا ٹھکانہ جو ہے وہ تو جہنم ہی ہے, وبئس المہاد, اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. لیکن الذین اتقوا ربہم, اس کے برعکس جن لوگوں نے اللہ کا اپنے رب کا تقوی اختیار کیا, لہم جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا, ان کے لیے باغات ہوں گے جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی, اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, نزلا من عند اللہ, اور یہ بھی ابتدائی مہمان نوازی ہوگی اللہ کی طرف سے. نزل, وما عند اللہ خیر للابرار, اور مزید جو اللہ کے پاس ہے وہ بہت بہتر ہے نیکوکار لوگوں کے لیے. یہ نوٹ کر لیجئے جو میں نے وہ حدیث کے الفاظ بار بار سنائے کہ جنت کی اصل نعمتیں وہ ہیں, ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر, یہ جو کچھ قرآن میں ذکر ہے یہ نزل ہے, ابتدائی مہمان نوازی ہے. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ, اور اہل کتاب میں وہ بھی ہیں, اچھے لوگ بھی ہیں جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر بھی, وما انزل الیکم, اور اس پر بھی جو تم پر نازل کیا گیا, وما انزل الیہم, اور اس پر بھی جو ان کی طرف نازل کیا گیا, خاشعین اللہ, ان کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے, عجز کرتے ہیں, عاجزی اور تواضع برتتے ہیں, لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا, وہ اللہ کی آیات کو حقیر سی قیمتوں پر فروخت نہیں کرتے, اولئک لہم اجرہم عند ربہم, یقیناً ایسے لوگوں کا اجر ان کے رب کے پاس محفوظ ہے, ان اللہ سریع الحساب, یقیناً اللہ تعالی حساب لینے میں دیر نہیں لگاتا. آخری آیت پھر بہت جامع ہے, یا ایھا الذین آمنوا, اہل ایمان, اصبروا, صبر کرو, وصابروا, صبر میں اپنے دشمنوں سے بڑھ جاؤ. مصابرت جو ہے باب مفعلہ, اس میں مقابلہ آتا ہے, ایک تو ہے صبر کرنا, ایک صبر وہ بھی تو کر رہے ہیں نا, اِن یمسسکم قرحٌ فقد مس القوم قرحٌ مثلہ, تمہیں چرکا آج لگا ہے, ایک سال پہلے انہیں چرکا لگا تھا, 70 مارے گئے تھے اور وہ ایک سال کے اندر پھر آگے چڑھائی کر کے, تو تم اپنا دل جو ہے غمگین کر کے کیوں بیٹھے ہوئے ہو, تو تمہیں تو ان سے بڑھ کر صبر کرنا ہے, ان سے بڑھ کر قربانیاں دینی ہے, تبھی تو تم در حقیقت اللہ تعالیٰ کے صحیح وفادار ثابت ہو گئے. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا, رابطوا مرابطہ جو ہے پہرے کو بھی کہتے ہیں, اور یہ کہ ربط, نظم, ڈسپلن, مضبوط, مربوط, وہ جو آیا حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر, تم نے ڈھیلا کیا اپنا نظم, تم نے جو ہے وہ سب و طاعت کے اندر کمی کی, لہذا تمہارے اوپر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صدا آ گئی. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا, اہل ایمان صبر پر جاگودی رہو اور
صبر کے مقابلے میں دوسروں سے آگے نکل جاؤ، ورابطوا اور مربوط رہو، واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اور آخری اور اہم ترین چیز اللہ کا تقوی اختیار کیے رکھو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ یہ سب کچھ کرو گے تو فلاح ملے گی، ایسے ہی گھر بیٹھے فلاح نہیں ملتی۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم۔